अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में पॉलिटिक्स एक नया रूप धार चुकी है। माजी के वो किरदार जिन्होंने हुकूमत की और ताकतवरों का साथ दिया, अब वो जूते खा रहे हैं क्योंकि इलेक्शन करीब हैं और उन सब को वोट मांगने के लिए अपने अपने हलकों का रुख करना पड़ रहा है। इस वक्त एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है, ये वीडियो बहुत वायरल हुई है, जिसके मुतालिक ये क्लेम किया जा रहा है कि ये अता तारड़ की वीडियो है और अता तारड़ अपने हलके में वोट मांगने गए। जब तो उन्होंने जाके लोगों को कायल करने की कोशिश की कि हमारी बात हो गई है लिहाजा हमें वोट दो। इस पर लोगों ने आगे से पथराव कर दिया। अब इसमें ये क्लेम किया गया है, इसमें ये इम्प्रेशन बनाने की कोशिश की गई है। और इसी तरह की एक वीडियो पिछले दिनों झंग से भी रिपोर्ट हुई थी, कुछ दिन पहले मार अफजल वाली। मैंने उस वीडियो को पर भी सारा इन्वेस्टिगेट करके डिग आउट किया और आप लोगों तक वो खबर पहुंचाई कि वो रहमाना बरादरी और महर अफजल वाली फैमिलीज़ के दरमियान ज़मीन का कोई तनाज़ा था, उसमें ये झगड़ा हुआ था और उसका सियासी मामला से कोई लेना देना नहीं है। अब वो वीडियो भी एक ट्विटर हैंडल है ताहिर अवान साहब, उनकी जानिब से फैलाई गई सबसे पहले। अब ये वीडियो भी ताहिर अवान साहब ने फैलाई है। अब वीडियो का मतन क्या है मैं पहले वो पढ़ के सुना दूं कि वीडियो के साथ लिखा क्या गया है। अता तारड़ पर पथराव, नून लीगी रहनुमा अता तारड़ वोट मांगने अपने हलके के देहातों में गए और लोगों को इस बात पर कायल करने की कोशिश की कि हमारी बात हो गई है, तुम लोग किसी और को वोट देकर अपना वोट ज़ाय करोगे, हमारी हुकूमत में तुम्हारा कोई काम नहीं है। और नीचे हैशटैग है मेरा लीडर इमरान खान। नाज़रीन इकराम, ताहिर अवान जो भी हैं मैं नहीं जानता, लेकिन वो इस तरह का झूठा नैरेटिव बना के अपनी जमात का, अपने लोगों का, इमरान खान का कितना नुकसान कर रहे हैं, उनको इसका आइडिया नहीं है। वो कहानी है कि शेर आया और एक दिन फिर शेर आ गया। आप इतना उकसाते हैं, लोगों को इश्तियाल दिलाते हैं। आप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर तशद्दुद इंतहा का हो, फिर तशद्दुद की इंतहा की कुछ कड़ियाँ 9 मई से भी जा मिलती हैं। तो मेरे भाई, आप लोगों को हौसला करना चाहिए। आप लोगों को फैक्ट न्यूज़ फैलाना तो दूर की बात, फेक न्यूज़ फैलाना दूर की बात, आपको इसे रद्द करना चाहिए, डिसऑन करना चाहिए खुद से कि हमारा इस तरह की सियासत से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आप उल्टा तशद्दुद फैला रहे हो, उल्टा आप लोगों को इश्तियाल दिलाने में लगे हुए हो और आप लोगों को पता नहीं है कि ये कहानी कहाँ से स्टार्ट होनी है और कहाँ पर जाके ख़त्म होनी है। नाज़रीन इकराम, अब इस कहानी का थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं बता देता हूँ। ये वीडियो मेरे ज़राए ने कंफर्म किया है, कुछ दीगर लोगों ने भी इस पर बात किया कि ये गुजरात की वीडियो है, पुरानी वीडियो है। गालिबन बजाल साहब के साहबजादे पर वो जो कोटला साहिबान हैं, उनकी एक रिफ्ट चली आ रही है हस्पताल के इफ्तिताह की। मैंने उस पर एक वीलॉग भी किया था जब फायरिंग भी बहुत सारी हुई थी। तो ये गालिबन उस दिन की वीडियो है या उस इंसिडेंट की गुजरात की कोई वीडियो है। इसका अता तारड़ से कोई लेना देना नहीं है। नंबर 2, अता तारड़ जिनके बारे में लिखा जाता है कि हाफजाबाद उनका आबाई इलाका है और उनके अपने हलके में ये सब हुआ, ये भी कोई कहानी नहीं है। अता तारड़ के छोटे भाई बिलाल फारूक MPA हैं। ये गुजरा वाला गखड़ मंडी वाला जो एरिया है वो हलका बनता है इनका। अता तारड़ ने इससे पहले कोई इलेक्शन नहीं लड़ा। हाफजाबाद में उनकी रिश्तेदारी ज़रूर है। वो रिश्तेदारी क्या है? हाफजाबाद से एक MNA और वफाकी वजीर थी सायरा अफजल तारड़, उनकी शादी रफ़ीक तारड़ के साहबजादे के साथ हुई है। अता तारड़ की फैमिली में सायरा अफजल तारड़ की शादी हुई है, लेकिन अता तारड़ का हाफजाबाद वाली पॉलिटिक्स या हाफजाबाद वाला जो हलका है उससे कुछ लेना देना नहीं है। वो बिल्कुल एक अलग फैमिली थी, जबकि गखड़ मंडी वाले रफ़ीक तारड़ की फैमिली एक अलग फैमिली है। उनका गुजरा वाला एरिया बनता है। लिहाजा ये टोटल प्रोपोगेंडा है और इस प्रोपोगेंडे का, इस इश्तियाल दिलाने का जो नुकसान एक बड़ी सियासी जमात को हो सकता है, लोग उसको सोच नहीं रहे। लिहाजा मेरी आप तमाम लोगों से गुजारिश है, ख़ास तौर पर जो देखने वाले हैं, कि झूठी खबर मत फैलाएं और कोई भी इस तरह का गैर कानूनी अमल जब हो तो उसको रद्द किया करें। अपना फ़र्क रखें लोगों से, अपने आप को डिफ्रेंशिएट कीजिए कि हम पुरअमन लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, वोटर हैं, हमें तशद्दुद को किसी भी तरह से प्रमोट नहीं करना। अब ताहिर अवान जिस तरह प्रोपोगेंडा फैलाते हैं और आप इस प्रोपोगेंडे का हिस्सा बनेंगे तो इस पर फिर मेरे अल्फाज नहीं है, मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि ये जहालत की इंतहा है। फिर मैं बहरहाल इसको जितना भी बुरा कहूँ वो मेरे लिए कम है। आई होप एंड आई प्रे
کہ ایک دن آئے گا جب لوگوں کو کچھ نہ کچھ عقل آ جائے گی کہ اس طرح کے فیک پروپیگنڈے کا نقصان سیاسی جماعت کو کس حد تک ہوتا ہے۔ مجھے یقین ہے اگر آپ عمران خان سے بھی بات کریں گے، جیل میں جا کر بتائیں گے کہ اس طرح کی فیک خبریں ہم پھیلا رہے ہیں، تو وہ بھی اس کو کنڈیم کریں گے اور کہیں گے کہ کیا کر رہے ہیں، اپنا نقصان خود ہی کر رہے ہیں۔ اب آتے ہیں ملک ریاض کے انٹرویو پر۔ اس پر میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی بات کی ہے، جس پر بہت سارے صحافی بھی بات کر رہے ہیں۔ اب اس کے مندرجات پہلے سے لیک ہوئے ہیں، کچھ لوگ بات کر رہے ہیں، کچھ لوگوں نے انفارمیشن لیک کی ہے کہ یہ ٹاپک ہیں یا یہ سوالات ہیں جن پر ملک ریاض نے انٹرویو کے اندر بات کی۔ ان کی کریڈیبلٹی کو میں نہیں جانتا، I will be very honest، لیکن it is circulating everywhere، ہر واٹس ایپ گروپ کے اندر یہ سرکولیٹ کر رہے ہیں، جو پولیٹیکل ہمارے رپورٹرز کے گروپس ہیں، جو اینکرز کے گروپس ہیں، ان تمام گروپوں کے اندر بھی یہ انفارمیشن آ رہی ہے۔ میں اس کے کچھ مندرجات پڑھ کے آپ تک پہنچا دوں تاکہ تھوڑی کلیئرٹی آ جائے کہ انٹرویو میں ٹارگٹ کون ہے اور کیسے ہے۔ ناظرین اکرام، ملک ریاض کے کچھ کلیمز ہیں جو مبینہ طور پر ہیں، میں ان کی تصدیق نہیں کر رہا، یہ سرکولیٹ کر رہے ہیں، گھوم رہے ہیں۔ جاسم چٹھا ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے بڑے سپورٹر ہیں، بیرون ملک ہوتے ہیں، ڈاکٹر ہیں۔ جاسم چٹھا کے بقول ان کے پاس جو انفارمیشن کسی واٹس ایپ گروپ کے ذریعے سرکولیٹ ہوئی ہے، اس میں وہ لکھتے ہیں کہ ملک ریاض صاحب کے کچھ کلیمز ہیں جس پر انہوں نے بات کی ہے۔ وہ کلیمز کیا ہیں میں ایک ایک کر کے پڑھتا ہوں۔ مثلاً میری بیٹی سے صرف ہیرے جواہرات نہیں بہت کچھ لیا گیا۔ ملک ریاض 1 ارب روپے کیش بشرا ہم سے وصول کر چکی ہے، یہ بھی ملک ریاض کا دعویٰ ہے۔ پھر تیسرا دعویٰ کرتے ہیں کہ بشرا نے میری بیٹی کو بنی گالا میں 12 گھنٹے بند کیا تھا اور پیسوں کا مطالبہ کر رہی تھی۔ پھر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تمام آڈیو کالز ریکارڈنگ موجود ہے، بہت کچھ سامنے لے کر آؤں گا۔ پھر کہتے ہیں کہ عمران خان نے مجھ سے خود بات کی اور 20 ارب روپے کا مطالبہ کیا۔ ملک ریاض عمران خان، یہ بھی ملک ریاض کا دعویٰ ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ عمران خان نے جمائمہ کے اکاؤنٹ میں فرح گوگی کے ذریعے کچھ رقم ٹرانسفر کی۔ پھر عمران خان نے 20 ارب کے بدلے بشرا بی بی کے نام پر انگلینڈ میں فلیٹ کا مطالبہ کیا۔ سینٹ الیکشن عمران خان نے مجھ سے ہارس ٹریڈنگ میں مدد مانگی تھی۔ یہ سارے ملک ریاض کی جانب سے دعوے ہیں جو اس مبینہ سرکولیٹنگ ٹویٹ کے اندر ہیں۔ عمران خان نے کچھ نام دیے تھے کہ ان کو نقد ادائیگیاں کرو۔ خیبر پختونخوا کے 2 سابقہ منسٹر نے بہت بڑا حصہ وصول کیا۔ عمران خان نے کہا کہ ان 2 منسٹرز کو ناراض نہیں کرنا۔ پھر عدم اعتماد کے دوران عمران خان مجھ سے بار بار کہہ رہا تھا کہ زرداری صاحب کے ساتھ میری ڈیل کروا دو۔ عدم اعتماد کے دوران عمران خان نے مجھ سے ایم کیو ایم کو منانے کی بات کی، لے دے کے منانے کی بات کی۔ عمران خان نے بشرا بی بی کو پیسوں کی وصولی کے لیے رکھا ہوا تھا، یہ ملک ریاض صاحب فرما رہے ہیں۔ گوگی نے بہت سے لوگوں سے پیسہ وصول کیا، سب کے نام جانتا ہوں، میں ثبوت کے ساتھ بات کروں گا، ہر بات کا ثبوت موجود ہے۔ اب یہ ساری کی ساری چیزیں سرکولیٹ کر رہی ہیں، ان کی اتھینٹسٹی کیا ہے اس پر بات نہیں کر سکتے۔ ہاں، ملک ریاض کا جو انٹرویو آ رہا ہے، ظاہر ہے آ رہا ہے، تل کا خیز ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس میں بہت سارے ٹاپکس جو اس ساری گفتگو کے اندر لکھے گئے ہیں، جو یہ مبینہ طور پر سرکولیٹ کر رہے ہیں، ان میں سے بہت سارے ٹاپکس انڈر ڈسکشن آئیں گے۔ یس آئیں گے، بشرا بی بی انڈر ڈسکشن آئیں گی، فرح شہزادی انڈر ڈسکشن آئیں گی، ہارس ٹریڈنگ پر بھی بات ہوگی۔ یہ ایک اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے کہ ان تمام ایشوز پر ملک ریاض صاحب کو انوالو کیا جائے گا۔ پیسوں کا لین دین، اس طرح کی کہانیاں بھی ملک ریاض کو اس میں بھی انوالو کیا جائے گا۔ اب کریڈیبلٹی کیا ہے، ثبوت کیا ہے، شواہد کیا ہیں، یہ میٹر کرے گا۔ میری اس پر سمپل رائے یہ ہے کہ اگر یہ تمام ثبوت، تمام شواہد ملک ریاض کے پاس تھے، رجیم چینج کے بعد جب تحریک انصاف کا برا وقت سٹارٹ ہوا، جب عمران خان ایک ان کنٹرولیبل پولیٹیکل فورس پاکستان میں بن گئے، تو ان کیسز پر، ان الزامات کی بیس پر عمران خان پر کیسز تبھی بن جانے تھے۔ یہ جو فضول قسم کے 200 کے قریب عمران خان پر کیسز بنائے گئے جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے، یہ کیسز ہی نہ بنتے۔ اگر ثبوت ہوتے تو ٹرائل ان کیسز کے اوپر ہونا تھا۔ یہ آخری پتہ ہے تمام طاقتور حلقوں کی جانب سے، سیاسی جماعتوں کی جانب سے، ملک ریاض جو عمران خان کے خلاف کھیلا جا رہا ہے۔ اب یہ جو آخری پتہ ہے، یہ کس قدر کارآمد ثابت ہوگا، کس قدر ثبوت مہیا کیے جاتے ہیں، کس قدر کریڈیبلٹی اینڈ ویلیڈیٹی ہوگی اس گفتگو کی تمام کی، یہ انٹرویو آنے پر پتہ چلے گا۔ لیکن کہانی کیا ہے، اس کے کچھ مندرجات،
کچھ پوائنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ اس کی کریڈیبلٹی ابھی کوسچنیبل ہے. جب یہ انٹرویو آئے گا تو ہی کنفرم ہوگا کہ یہ سرکولیٹ کرنے والی باتوں میں کتنی صداقت ہے. لیکن ان میں سے بہت سارے ٹاپک آئی نو فار اے فیکٹ کہ جو سارے انٹرویو کے اندر اس گفتگو کے اندر انڈر ڈسکشن آئیں گے. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. یہ آخری کارتوس جو انہوں نے رکھا ہوا تھا اب یہ فارغ ہوتا ہے یا کچھ کر پاتا ہے، اس پر آنے والا وقت بتائے گا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.